सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज का केस बड़ा अहम है और ये जर्मनी से एक लड़की के साथ ऐसा क्या हुआ कि उसे बेगुनाह जेल में बंद कर दिया गया और क्या वजह थी? और वजह थी मोहब्बत। जी हाँ, अब आप सोचेंगे कि मोहब्बत में इंसान बिल्कुल ही आंधा हो जाता है, उसको नज़र नहीं आता। इस लड़की के साथ भी ऐसे ही हुआ। इसका एक दोस्त बन गया ऐसे मुल्क से जहाँ पे गुर्बत अफलास थी, इतने अच्छे हालात नहीं थे और वो लड़का भी जर्मनी आ गया। जर्मनी आके उसने जनाब किसी तरह जर्मनी, क्योंकि ऐसे कवानीन भी थे कि आपको इतना अरसा हो जाए तो वहाँ का जो रेज़िडेंट परमिट दे दिया जाता है, रहायशी वीज़ा, उसी बेस पे उसने जी वो वीज़ा ले लिया। उसके बाद इस लड़की से उसकी मुलाकात हुई, जिसकी बोर्ड पे तस्वीर आप शुरू में देख रहे होंगे, जैसे ही आपकी नज़र बोर्ड पे पड़ती है। और फिर ये साहब कहने लगे कि आप मेरे मुल्क चलें, वहाँ पे हम कुछ दिन रहेंगे, छुट्टियाँ गुज़ारते हैं। वो लड़की नहीं मान रही थी। उसने अपनी माँ से ज़िक्र किया, माँ भी मुतमिन नहीं थी। लेकिन मजबूर किया गया इस लड़की को कि किसी न किसी तरह मैं आपके साथ हूँ, आपको जितने भी अखराजात हैं, टिकट के जो भी लालच यहाँ पे दिया गया कि जितने भी अखराजात हैं और वहाँ पे 5 स्टार होटल में हम ठहरेंगे, ये वो कहानी सुना-सुनू के उसको तैयार कर लिया। किसी ऐसे होटल की तस्वीरें दिखाई गई, काफ़ी अच्छे वाले की। वो लड़की तैयार हो गई और जब वो जाने लगी तो माँ से मिलने आए दोनों, तो माँ परेशान थी, लेकिन फिर भी ज़ाहिर है यहाँ पे 18 साल से ऊपर जब उम्र हो जाती है, माँ-बाप कुछ भी नहीं कह सकते। उसने उस लड़के को ये कहा कि देखो ख़्याल रखना बेटी मेरी का, और ये ना को मुश्किल हो जाए। अब ये लड़की वहाँ पे पहुँच गई है, उस वतन में जहाँ पे वो जवान इसको लेके जा रहा था। वहाँ पे पहुँचने के बाद इसका कहना ये है कि मुझे एयरपोर्ट पे काफ़ी देर तक इंतज़ार करना पड़ा। फिर टैक्सी के ज़रिए एक होटल पे लेके गया। वो कहती है कि जो होटल था, वो ऐसे ही था जैसे ओल्ड होम होता है, आल्टेहाइम। और उस होटल में लेके जब ये साहब पहुँचे, तो मुझे होटल में छोड़ के तो खुद कहते हैं कि मैं आता हूँ अभी, और 3-4 दिन गायब रहे। बड़ी परेशान हुई, वो भी होटल में बैठी रही और सोचती रही कि ये हुआ क्या है? ये गया किधर है? फ़ोन वो ना उठाए, राब्ता उसने नहीं किया लड़के ने। और 3-4 दिन बाद आया और कहने लगा कि मेरी माँ बीमार थी, ये थी, वो थी, कहानी-कहूनी सुनाई इसको दोबारा। और उसके बाद ये लड़की जो है वो नाराज़ भी हुई। खैर, इसको खुश करने के लिए ये फिर बाहर ले गया साहब, ऐसी जगह समंदर वगैरह पे इसको घुमाया, फिराया और खुश करने के लिए होटल वगैरह भी चेंज कर लिए। अब लड़की खुश थी, फिर वापसी के जो टिकट थे वो भी ओके थे, वापस आना था जिस दिन, उस दिन ये लड़का फिर गायब हो गया। और जहाज़ एयरपोर्ट जाने से पहले कुछ टाइम पहले ये आ गया और आके तो ये फिर वहाँ पे आराम से बैठ गया और वो लड़की फिर नाराज़ हुई, लेकिन दोबारा ज़ाहिर है सुलह हो जाती है वहाँ पे, यहाँ पे, जहाँ पे भी। वो लड़की वॉशरूम चली गई। अब जैसे ही वो वॉशरूम गई, इसने लड़के ने क्या किया कि उसका जो अटैची था, जो उसमें जनाब इसने वो पाउडर रख दिया, कोकाइन, उसके पैकेट रख दिए। और वो जब बाहर आई तो इसने वो उसका अटैची जो है वो पैक करके रख दिया हुआ था। इस लड़की ने कहा कि आपने क्यों ये पैक कर दिया? अभी मैं चेक करना। वो कहता है टाइम कम है, हम एयरपोर्ट के लिए निकल रहे हैं और मैंने वक़्त के हिसाब से कि आप अंदर बैठी हुई वॉशरूम में, तो मैं इसको उतनी देर में पैक कर दूँ। अब वो बेचारी नहीं समझ सकी कि इसके साथ क्या होने वाला है आगे जाके। और फिर ये दोनों टैक्सी के ज़रिए एयरपोर्ट पे पहुँचे और एयरपोर्ट के अंदर दाखिल ना हो ये लड़का ना, वो के अंदर चलते हैं। खैर ये अंदर चले गए। अंदर जाके अभी ये बोर्डिंग कार्ड लेने से पहले ही वो काउंटर ढूँढ रहे थे कि पुलिस ने आके कहा कि आप हमारे साथ आएँ।
وہ لڑکی بڑی حیران ہوئی کہ پولیس کہاں سے آ گئی یہاں، اور پھر پولیس والوں نے جب تلاشی لی، اس کے لڑکی کے بیگ سے بھی 3.5 کلو کے قریب 4 کلو کے قریب وہ پاؤڈر نکلا، جو اجازت نہیں تھی وہاں سے لے کے جانے کی، اور جہاں لے کے جانا تھا وہاں بھی اجازت نہیں تھی، اور جہاں رہنا تھا وہاں بھی اجازت نہیں تھی۔ وہ لڑکی رونے لگی کہ یہ تو اس نے رکھا ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں، میں تو ایسے سمجھ نہیں آئی کہ یہ کہاں سے آیا۔ لو جی، بارہ پولیس نے بات چیت سن لی اور پھر عدالت میں کیس لگا۔ اب لڑکی یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ اطلاع دینے کی ایک اجازت ہوتی ہے، اس نے ماں کو فون کر کے بتایا کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے، ماں بڑی پریشان ہوئی، اور پھر جناب یہ کیس چلتا رہا عدالت میں۔ وہ لڑکی جب جیل میں گئی تو وہاں اور بھی لڑکیاں تھیں جیل میں بیٹھی، اور وہ بھی یورپین تھی، اسی چکر میں پکڑی گئی تھی، ان سے بات چیت بھی ہوئی، کافی پریشان رہی، ادھر اس کی جو بھی کام شام تھا، اس بلڈنگ تھی، جو بھی کچھ بھی تھا اس کا بھی بیڑا گرک ہو گیا۔ اور پھر جج نے جناب یہ ماننے سے انکار کر دیا، لیکن اس کی ماں نے بڑی ہمت کی کہ جرمنی میں کسی ایسے وکیل سے رابطہ قائم کیا جو انٹرنیشنل کیس لڑتا تھا، اور یہاں سے وکیل جرمنی سے گیا وہاں پہ، اور وہاں جا کے اس نے پوری کوشش کی مگر ناکامی ہوئی۔ عدالت نے 7 سال جیل کی سزا سنا دی۔ وہ لڑکی رونے لگی جیل کی سزا سن کے، لیکن کیونکہ ظاہر ہے جو قوانین ہے اس کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ جیل کی حالت جب اس وکیل سے پوچھا کہ کیسی تھی، اس نے بتایا کہ بہت تکلیف دہ جیل کی حالت تھی جرمنی کے مقابلے میں۔ جرمنی تو جیلوں کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہر طرح خیال رکھا جاتا ہے۔ خیر، وہ وکیل جو تھا وہ ہمت نہیں ہارا، اس نے اگلی عدالت میں اپیل ڈال دی، اور اس طرح یہ کیس اگلی عدالت میں چلا گیا۔ وہاں جانے کے بعد 1 سال اور لگا، 1 سال کے بعد یہ لڑکی بری ہو گئی۔ 3 سال یہ اس جیل میں رہی، تکلیف دہ زندگی، اور 3 سال بعد پھر انہوں نے کہا جی اپنی ٹکٹ کا بندوبست کرو، اپنے اخراجات پہ اس کو آپ واپس لے کے جا سکتے ہیں۔ اور اس طرح یہ اپنے جرمنی لڑکی جو ہے واپس آ گئی اپنے وطن میں۔ اور اس کی جب میں نے یہ داستان سنی تو مجھے بھی بڑا افسوس ہو رہا تھا، تو میں نے سوچا کیوں نہ اس پہ ایک پروگرام کیا جائے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بڑی تعداد میں یہ دھندا چلتا ہے، آپ یہ دیکھ لیں، یہ کولمبیا ہے اور بھی اس طرح کے جتنے ممالک ہیں، پاکستان کا نام بھی ہے، افغانستان بھی ہے، اور بھی ممالک ہیں، یہاں پہ اسی طرح لوگوں کو بے وقوف بنایا جاتا ہے۔ اور لڑکیاں جو ہیں یا کوئی بھی ہو، اس سے آپ نے کو یاد ہوگا سعودی عرب میں بھی کئی پاکستانی پکڑے جاتے ہیں، کئیوں کو سر تن سے جزا کر دیے جاتے ہیں، اعتماد میں مارے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے اعتماد کرے، مگر اتنا اعتماد بھی نہ کر لے، کیونکہ یہ جو ایسے حالات ہے کہ وہ جو ٹیچی ہوتے ہیں وہ بدل دیتے ہیں، ان کے اندر ایسے خفیہ بنا کے ادھر ڈال دیتے ہیں کہ عام بندے کو پتہ نہیں چلتا کہ اس میں اس طرح کے ڈرگس وغیرہ رکھ دیے جاتے ہیں، اور لوگ پھر بے گناہ بھی جیل میں چلے جاتے ہیں۔ یہ ایک سبق آپ کے لیے ہے کہ جب بھی سفر کرے یا کسی کے ساتھ آپ کے تعلقات بن بھی گئے تو یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے تو آپ کہیں کہ اب سب کچھ ٹھیک چلے گا، حالات ٹھیک چلے گئے۔ اور یہ اب پولیس پکڑتی ہے، ایک چیز ذہن میں رکھیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، اگر کوئی چیز آپ کے سامان سے نکلی تو آپ کی ذمہ داری ہے، وہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ بات کا معاملہ کہ وہ کہاں سے آئے گی، ایئرپورٹ ہو، گاڑی کی ڈگی ہو، گاڑی ہو، کہیں سے بھی کوئی چیز برآمد ہو جاتی ہے تو آپ اس کے جواب دیں۔ اگر آپ کہیں کہ جناب کہ یہ مجھے پتہ نہیں ہے، اس کے لیے بھی پھر ثبوت دینے پڑتے ہیں، اور ایک دفعہ عدالت میں آپ کو جانے کے لیے سسٹم جو ہے مکمل طور پر جو آپ کا وہ بیڑا گرک تباہ ہو جائے گا۔ اور پھر وکیل، پھر اگر کسی غیر ملکی ملک، کسی دوسرے ملک میں آپ کے لیے مصیبت بن گئی ہے تو ایک اور مصیبت یہ ہے کہ آپ کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہمارے پاکستانی بچے اور بچیاں یا جو بھی والدین، ان کو بھی اس چیز کی احتیاط کرنی چاہیے اور ہر چیز پہ نظر رکھنی چاہیے۔ کبھی بھی کوئی چیز شک کی نگاہ سے گزرے تو اس کو چیک کر لینا چاہیے، جس طرح اس لڑکی نے دیکھا کہ اس کا سامان باندھ دیا گیا، تو کیوں باندھ دیا گیا؟ وہ ٹائم بھی دیکھ سکتی تھی کہ پلین میں اتنا ٹائم ہے،
ایئرپورٹ پہ بھی دیکھ سے گوگل میں آپ ہر چیز آج کل چیک کر سکتے ہیں. تو اگر وہ وہاں پہ چیک کر کے وہ سامان باہر نکال دی تو میرا خیال ہے اسے 3 سال جیل نہیں بھگتنی پڑی. فیوچر خراب ہو گیا، جو بھی زندگی کا سسٹم تھا پٹری سے اتر گیا. تو یہ حالت ہونے سے پہلے آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کس پہ اعتماد کر رہے ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.